مرشد میرے من وچ لائی مرشد میرے من وچ لائی نفیس بات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائے جان پھلن تے آئی جیوے مرشد کامل باہو جیوے مرشد کامل باہو جیوے مرشد کامل باہو جسے بوٹی لائی ایتن میرا چشموں میں ایتن میرا چشموں میں تیم مرشد ویکھنا رجا چشما میں ایک کھولا ایک جا اتنا ڈٹھیا اتنا ڈٹھیا مینو صبر ناوے ہور کتے بج مرشد دا دیدار ہے باہو مرشد دا دیدار ہے باہو مینو لکھ کروڑا ہزار سرکار وہ سے پاک نگر نگر کا ذکر کیا میں پڑھ رہا ہوں اور کہتے ہیں پیر صاحب کہ بغداد شہر دیکھیے نشانی
بغداد شهر کی نشانی اٹھے اچیاں لمیاں انسانیت سے گزارش ہے کہ ابھی زیارت سٹاپ کر دیں، ابھی آخری بیت المال ہے، ابھی زیارت شروع نہیں ہوئی، جزاک اللہ آپ کا تشریف لیں تاکہ طریقے سے ادب کے ساتھ زیارت کریں، اس طرح بڑھتر مر جائے گی، کوئی مبارک کا ادب نہیں رہ جائے گا، جزاک اللہ، یہاں پر بیٹھے سارا ادب ختم ہو جائے گا، بیٹھنے کا فائدہ کیا، ابھی زیارت بند کر دیں، جس وقت ہم ادھر سے اعلان کریں گے اس وقت زیارت شروع ہوگی اور طریقۂ کار کے مطابق ہوگی، بڑھتر بتا کر نہیں ہوگی، یہ کوئی عام چیز نہیں کہ اس کے اندر بندر مجھے ایک طریقہ کار ہوگا اس کے مطابق زیارت کی جائے گی، جزاک اللہ آپ کی بڑی شفقت آپ واپس کی اٹھے اونچیاں لمیاں چیرا تن من میرا پرزے پرزے چودر جینیاں سنگ فقیر بغداد شہر دے ٹکڑے منگ سا بغداد شہر دے ٹکڑے منگ سا بغداد شہر بغداد شہر بغداد شہر دے ٹکڑے منگ سا تے کر سا میرا میرا میرا